अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी होस्ट इरफान, खुश आमदीद आपका अपने चैनल एस्ट्रो वाइब्स डेली में। अगर आप ये सुन रहे हैं तो एक लम्हे के लिए रुक जाएं, क्योंकि ये वो आम वक्त नहीं है जो बस गुजर जाए। ये वो खामोश मगर इंतहाई ताकतवर मोड़ है जहाँ जिंदगी शोर नहीं करती बल्कि मगर अंदर ही अंदर आपके अंदर एक नई सिमत, एक नई सोच और एक नया शोर पैदा कर रही होती है। और 20 से 24 जून का ये दौर तो बहुत अफराद के लिए एक गहरी अंदरूनी तब्दीली का आगाज है, जहाँ आपकी शख्सियत पहले से ज्यादा हसास, ज्यादा महसूस करने वाली और ज्यादा गहराई रखने वाली बन रही है। आप अब चीजों को सिर्फ देख नहीं रहे बल्कि इनके अंदर तक महसूस कर रहे हैं, और यही चीज आपको बाकी लोगों से मुख्तलिफ बना रही है। इस वक्त आपके लिए सबसे अहम बात यह है कि आप अपनी जिंदगी को जल्दबाजी में ना चलाएं, बल्कि हर चीज को रोक कर, समझ कर और महसूस करके आगे बढ़ें, क्योंकि ये वक्त आपकी सोच, आपके फैसलों और आपके आने वाले रास्तों को क्वालिटी शेप कर रहा है। इस दौर में छोटा फैसला भी बड़े मुस्तकबिल की बुनियाद बन सकता है, और यही वो लम्हा है जहाँ आपकी समझदारी, आपकी खामोशी और आपके अंदरूनी तवाज़ुन की सबसे बड़ी ताकत बन जाता है। अगर आप ये सुन रहे हैं तो एक लम्हे के लिए रुक जाएं, क्योंकि ये वो आम वक्त नहीं है जो बस गुजर जाए। ये वो खास और खामोश मोड़ है जहाँ जिंदगी शोर नहीं करती मगर अंदर ही अंदर आपको एक नई सिमत की तरफ ले जा रही होती है। और 20 से 24 जून का ये दौर बहुत अफराद के लिए गहरी जज्बाती, ज़हनी और रूहानी तब्दीली का आगाज़ है, जहाँ आपकी सोच पहले से ज़्यादा हसास, गहरी और महसूस करने वाली हो रही है। आप हर चीज़ को सिर्फ आंखों से नहीं बल्कि दिल से समझने लगे हैं, और यही चीज़ आपकी शख्सियत में एक नया असर, नया एहसास और नया शौर पैदा कर रही है। इस वक्त आपके लिए सबसे अहम बात यह है कि आप अपनी तवानाई को हर चीज़ में बिखरने के बजाय इन चीज़ों पर फोकस करें जो वाकई आपकी ज़िंदगी में सुकून और बेहतरी ला सकती है, क्योंकि ये दौर फौरी नताइज देने के बजाय आपके अंदर एक मजबूत बुनियाद तैयार कर रहा है, जहाँ आपके फैसले, आपकी सोच और आपका रवैया आने वाले वक्त में ज़्यादा वाज़ेह और मजबूत होने वाला है। इसलिए आपको जल्दबाजी से बचना है और हर मामले को समझकर आगे बढ़ना है। मोहब्बत और ताल्लुकात के हवाले से इस वक्त आपके जज्बात ज़्यादा गहरे और ज़्यादा एहसास भी हो सकते हैं। आप किसी भी ताल्लुक में छोटी बातों को ज़्यादा महसूस कर सकते हैं और दिल के अंदर एक नरम सी बेचैनी या कशिश पैदा हो सकती है। लेकिन ये वक्त आपको ये सिखा रहा है कि हर एहसास को फौरन नतीजा ना दिया जाए, क्योंकि कुछ चीज़ें वक्त के साथ खुद ब खुद वाज़ेह होती हैं। इससे ज़रूरी है कि आप जज्बात में बहने के बजाय थोड़ा ठहर कर सोचें, चीज़ों को कुदरती अंदाज में बढ़ने दें। करियर के हवाले से ये वक्त खामोश मगर मजबूत तरक्की का है, जहाँ बज़ाहिर चीज़ सुस्त लग सकती है, लेकिन हकीकत में आपकी मेहनत एक ऐसी बुनियाद बना रही है जो आने वाले दिनों में वाज़ेह कामयाबी की शक्ल इख्तियार करेगी। आपके कुछ नए मौके या जिम्मेदारियाँ आ सकती हैं जो शुरू में थोड़ी उलझन वाली महसूस हो सकती है, लेकिन यही आपकी तरक्की का रास्ता बन सकती है। इस वक्त आपके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ सब्र और मुस्तकिल मजाजी है। ज़हनी कैफियत के लिहाज से आपको कभी कभी थकन, ज़्यादा सोचने या अंदरूनी उलझन का एहसास हो सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि आप खुद को आराम दे, हर चीज़ को कंट्रोल करने की कोशिश के बजाय हालात को समझने की कोशिश करें, क्योंकि ये वक्त आपको सिखा रहा है कि असल ताकत रफ्तार में नहीं बल्कि तवाज़ुन, सब्र और खुद को संभालने में। इस वक्त लव एंड रिलेशनशिप के मामलात में गहरी और एहसास तवानाई चल रही है, जहाँ एहसास पहले ज़्यादा मजबूत भी और थोड़े गैर वाजिया भी हो सकते हैं। आपके दिल में किसी खास ताल्लुक के हवाले से कशिश, तवज्जो या जज्बाती वाबस्तगी ज़्यादा महसूस होने लगती है, मगर इसके साथ साथ एक हल्की सी बेयकीनी या सोचने की कैफियत भी मौजूद रहेगी, जिसकी वजह से आप कभी बहुत करीब और कभी थोड़ा सा फासला वाला एहसास महसूस कर सकते हैं। ये वक्त आपको इसे समझा रहा है कि मोहब्बत में हर चीज़ फौरन वाज़ेह नहीं होती, बल्कि कुछ ताल्लुकात आहिस्ता आहिस्ता अपनी असल शक्ल दिखाते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप किसी भी जज्बाती सूरत हाल में जल्दबाजी न करें, ना ही फौरन कोई नतीजा निकालें, बल्कि हर एहसास को वक्त के साथ समझने की कोशिश करें। इस दौरान आपके लिए सबसे अहम बात यह है कि आप अपने दिल और दिमाग के दरमियान तवाज़ुन रखें, क्योंकि ज़्यादा जज्बाती होना या ज़्यादा सोचना दोनों ही आपके फैसलों को मुतासिर कर सकते हैं। अगर आपने इस वक्त सब्र, बर्दाश्त और समझदारी का मुजाहरा किया तो आने वाले दिनों में ये ताल्लुक मज़ीद वाज़ेह, मजबूत और गहरा हो सकता है, और आपके अपनी जज्बाती सिमत बेहतर अंदाज में समझ आने लगे। इस वक्त शादीशुदा जिंदगी के मामलात में गहरा मगर नरम तवाज़ुन चल रहा है, जहाँ बज़ाहिर रोज़मर्रा की जिंदगी मामूल के मुताबिक नजर आ रही है, लेकिन अंदरूनी सतह पर जज्बात ज़्यादा हसास और गहरे हो सकते हैं। आपको और आपकी शरीकियात के दरमियान छोटी छोटी बातें ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर सकती है। बाज़ अगर मामूली सी बात भी दिल पर बड़ा असर डाल सकती है। ये वक्त आपको समझा रहा है कि रिश्ते सिर्फ अल्फाज से नहीं बल्कि बर्दाश्त, समझदारी और एक दूसरे को समझने से मजबूत होते हैं। इस दौरान ज़रूरी है कि आप जल्दबाजी में कोई ऐसा रद्द अमल ना दें जो बाद में गलत फहमी या फासले का सबब बन सके, बल्कि हर सूरत हाल को सुकून और नरमी के साथ देखने की कोशिश। घरेलू जिम्मेदारियां या रोजमर्रा के मामलात कभी कभी ज़हनी दबाव पैदा कर सकते हैं, लेकिन यही दबाव अगर समझदारी से हैंडल किया जाए तो ताल्लुक को कमजोर करने के बजाय मजीद मजबूत भी बना सकते हैं।
اس وقت سب سے اہم بات یہ ہے کہ بات چیت کو صاف، نرم اور واضح رکھا جائے، کیونکہ خاموشی بعض اوقات غلط فہمی بھی پیدا کر سکتی ہے۔ اگر آپ اس دور میں صبر، برداشت اور محبت کے ساتھ توازن کو قائم رکھا تو آنے والے دنوں میں آپ کے رشتے میں ایک واضح سکون، بہتری اور گہرائی محسوس ہو سکتی ہے، جو آپ کے تعلق کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دے گی۔ اس وقت سنگل لائف کے معاملات میں ایک دلچسپ مگر تھوڑی سی جذباتی تبدیلی چل رہی ہے، جہاں آپ اپنے اندر زیادہ خود شناسی اور اپنی زندگی کے بارے میں واضح سوچ پیدا کر رہے ہیں۔ آپ کے دل و دماغ میں یہ احساس بڑھ رہا ہے کہ آپ کو اپنی ترجیحات، اپنی خواہشات اور اپنی جذباتی ضروریات کو بہتر انداز میں سمجھنا چاہیے۔ اس دوران آپ کے سامنے کچھ نئے لوگ یا نئے رابطے آ سکتے ہیں، لیکن ہر چیز فوراً واضح یا مستقل شکل اختیار نہیں کرے گی۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ جلد بازی میں کسی بھی تعلق کو فیصلہ نہ کرنے دیں، بلکہ صرف مشاہدہ کریں اور وقت کے ساتھ چیزوں کو سمجھنے دیں۔ یہ وقت بھی آپ کو سکھا رہے ہیں کہ ہر کشش یا ہر توجہ کا مطلب کوئی بڑا تعلق نہیں ہوتا، بلکہ بعض اوقات یہ صرف آپ کی زندگی کے تجربات کا حصہ ہوتا ہے، جو آپ کو اندر سے مضبوط بناتا ہے۔ آپ کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنی توانائی کو بکھرنے نہ دیں اور اپنے اندر اعتماد اور سکون کو برقرار رکھیں، کیونکہ جتنا زیادہ آپ خود کو سمجھیں گے اتنا ہی آپ اپنے فیصلوں میں واضح ہوتے جائیں گے۔ اگر آپ نے اس دور میں صبر، سمجھداری اور خود ہی اعتمادی کے ساتھ خود کو سنبھالا تو آنے والے دنوں میں آپ کو اپنی زندگی میں زیادہ واضح سوچ، بہتر فیصلے اور ایک مضبوط اندرونی توازن محسوس ہوگا، جو آپ کو مزید بہتر سمت کی طرف لے جائے گا۔ اس وقت کیریئر کے معاملات میں ایک مضبوط مگر آہستہ ترقی کا دور چل رہا ہے، جہاں بظاہر چیزیں بہت تیز ہیں یا واضح طور پر بدل نہیں آ رہی، لیکن اندر ہی اندر آپ کی محنت، آپ کی لگن اور آپ کی صلاحیتیں ایک مضبوط بنیاد بنا رہی ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جہاں آپ کو فوری نتائج کے بجائے طویل مدتی فائدے پر فوکس کرنا چاہیے، کیونکہ جو کام آج آپ کر رہے ہیں اس کے اثرات آنے والے وقت میں زیادہ واضح اور بڑے پیمانے پر سامنے آئیں گے۔ اس دوران آپ کے سامنے کچھ نئی ذمہ داریاں یا نئے مواقع آ سکتے ہیں، جو شروع میں تھوڑے مشکل یا الجھن والے لگ سکتے ہیں، لیکن یہی مواقع آپ کی ترقی اور سیکھنے کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ اس وقت آپ کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنی توجہ کو بکھرنے نہ دیں اور غیر ضروری دباؤ یا جلد بازی سے بچیں، کیونکہ مستقل مزاجی ہی وہ چیز ہے جو آپ کو کامیابی کی طرف لے جا سکتی ہے۔ اور کبھی کبھی ایسا بھی محسوس ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوششوں کا فوری نتیجہ ہی نہیں مل رہا ہے، لیکن حقیقت میں آپ کا ہر قدم آپ کو ایک مضبوط مقام کی طرف ہی لے جا رہا ہے۔ اگر آپ نے اس دور میں صبر، فوکس اور مسلسل محنت کو برقرار رکھا تو آنے والے دنوں میں آپ کو واضح ترقی، بہتر مواقع اور اپنے کام میں ایک مضبوط پہچان محسوس ہوگی۔ اس وقت ذہنی کیفیت کے حوالے سے آپ کو اپنی اندرونی دنیا پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ کا ذہن اس دور میں زیادہ سوچنے، زیادہ محسوس کرنے اور ہر بات کو گہرائی سے لینے کی طرف مائل ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے کبھی کبھی معمولی سی بات بھی آپ کے اندر بے چینی یا الجھن پیدا کر سکتی ہے۔ یہ وہ وقت ہے جہاں آپ کو خود کو بار بار یہ یاد دلانا ہے کہ ہر خیال حقیقت نہیں ہوتا اور ہر احساس کا مطلب کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوتا۔ آپ کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنے ذہن کو آرام دینے کی کوشش کریں اور ہر چیز کو فوراً حل نہ کرنے دباؤ میں نہ آئیں، بلکہ کچھ معاملات کو وقت کے حوالے کر دیں، کیونکہ وقت اکثر خود ہی سے بہت سی الجھنیں صاف کر دیتا ہے۔ اس دوران آپ کے لیے خاموش وقفہ اور خود کو تھوڑا سا ریلیکس دینا بہت ضروری ہوتا ہے، تاکہ آپ اپنا ذہن دوبارہ توازن میں لا سکیں۔ اگر آپ مسلسل زیادہ سوچنے یا خود پر دباؤ ڈالنے کی عادت کو کم ہی کر دیں تو آپ آہستہ آہستہ اندرونی سکون محسوس ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ وقت آپ کو سکھا رہا ہے کہ اصل طاقت ہر چیز کو کنٹرول کرنے میں نہیں، بلکہ خود کو سمجھنے، خود کو سنبھالنے اور اپنے ذہن کو آرام دینے میں۔ اگر آپ اس دور میں صبر اور خود کو آگاہی کے ساتھ خود کو ہینڈل کیا تو آپ کو واضح ذہنی سکون، بہتر فوکس اور ایک مضبوط اندرونی توازن محسوس ہوگا، جو آپ کی پوری زندگی پر مثبت اثر ڈال سکتا ہے۔ اس وقت آپ کے لیے سب سے بڑی طاقت اللہ کی طرف رجوع کرنے اور دل کا سکون ہے، کیونکہ جب انسان کا ذہن تھک جاتا ہے، دل بھاری ہو جاتا ہے اور سوچیں بکھرنے لگتی ہیں تو دنیا کی کوئی بھی چیز اندر کا سکون نہیں دے سکتی سوائے اللہ کے ذکر کے۔ یہ وہ وقت ہے جہاں آپ کو اپنی زندگی میں اللہ سے تعلق کو زیادہ مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ دن کا آغاز اور اختتام استغفار کے ساتھ کریں، کیونکہ استغفار دل کو ہلکا کرتا ہے اور ذہنی بوجھ کو کم کرتا ہے اور انسان کے اندر ایک عجیب سا سکون پیدا کر دیتا ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت چاہے تھوڑی مقدار میں ہو، لیکن اگر دل کی توجہ کے ساتھ کی جائے تو یہ اندر کی بے چینی کو آہستہ آہستہ ختم کر دیتا ہے۔ جب بھی آپ کو پریشانی، خوف یا الجھن محسوس ہو تو فوراً اللہ سے بات کریں، دعا کریں، اپنے دل کا بوجھ اس کے سامنے رکھ دیں، کیونکہ وہ دلوں کے حال سب سے بہتر جانتا ہے۔ صدقہ دینا چاہے چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، آپ کے اندر سے منفی احساسات کو کم کرتا ہے اور زندگی میں برکت اور سکون لاتا ہے۔ یہ وقت آپ کو سکھا رہا ہے کہ اصل طاقت انسان کے اپنے اندر نہیں بلکہ اللہ پر بھروسے میں ہے، اور جتنا زیادہ آپ اللہ کے قریب ہوں گے اتنا ہی زیادہ آپ کو ذہنی سکون، دل کا اطمینان اور زندگی میں آسانی محسوس ہوگی، کیونکہ اللہ
کیونکہ اللہ کی رحمت ہمیشہ انسان کے ساتھ رہتی ہے اور مشکل کے بعد آسانی ضرور آتی ہے۔ اگر آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، نیچے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور لکھیں، اپنے دوست اور فیملی کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اگر آپ اسی طرح کی مزید ویڈیوز اپڈیٹس دیکھنا چاہتے ہیں تو ابھی چینل یعنی کہ ایسٹرو وائبس ڈیلی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو آن کر دیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ آپ کا سپورٹ اس چینل کا اصل طاقت ہے۔ اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستارے دنیا میں روشنی کرنے کے اللہ حافظ۔